تو انہوں نے کہا کس کا اسلام ہوگا، یہ شیعہ کا ہوگا، سنی کا ہوگا، دیوبندی کا ہوگا، بریلوی کا ہوگا. تو سن 50 میں پھر جملہ مکاتب فکر کے چوٹی کے علماء، شیعہ چوٹی کی قیادت، اہل حدیث چوٹی کی قیادت، جماعت اسلامی کی چوٹی کی قیادت، دیوبندیوں کی چوٹی کی قیادت، بریلویوں کی چوٹی کی قیادت، ان سب نے 22 اصول دے دیے کہ یہ دستور ہمارے لیے یہ متفق علیہ ہے، ہمارے اختلاف کو بنیاد مت بناؤ. تم نہیں چلنا چاہتے اسلام کی طرف لیکن تم ہمارے اوپر الزام دینا چاہتے ہو تو یہ لو، یہ 22 اصول ہم دے رہے ہیں، متفق علیہ دستور بناؤ. بدقسمتی سے پوری دنیا سیکولرزم پر چل رہی ہے اور اسلامی حکومت کو برداشت کرنا پوری دنیا کے لیے ممکن نہیں ہے، ان کے نظام کو خطرہ ہے. آخر یہ جو کچھ USSR سے ساری دشمنی ہو رہی تھی تو مذہبی تو نہیں تھی، وہی کرسچنز ادھر تھے، وہی کرسچنز ادھر تھے، نظام تھا پولیٹیکل سوشو اکنامک سسٹم جس کو کہ ویسٹ برداشت کرنے کو تیار نہیں تھا. اسی طریقے سے آج اسلام کے نظام کو نہ پوری دنیا تسلیم کرنے کو تیار ہے، نہ مغرب کے پروردہ اور تعلیم یافتہ دانشور تیار ہے کہ اس کو یہاں پر قائم کیا جائے. اور راستہ صرف ایک ہے کہ ہم دوبارہ پھر اسی منزل کی طرف چلیں، متفق علیہ جو ہے طے کریں معاملہ اور اسلام کو یہاں نافذ کریں. جی وہ پیچھے جو حجاب میں خاتون ہے وہ سوال کرنا چاہیں گی. سینیٹر صاحب سے میرا سوال ہے کہ انہوں نے رینیسنس کی بات کی، آپ نے کہا کہ جب انہوں نے اپنے مذہب کو ایک طرف رکھا تو ان کی ترقی ہوئی، لیکن اب جو ہم ان کے ریزلٹس دیکھ رہے ہیں، جو مورل بینکرپسی اور جو ان کی فیملیز ڈی جنریٹ ہو رہی ہیں جس طرح سے، تو اور ان کی جو ترقی وہ تو انڈسٹریل ریولیوشن تھی، وہ اکنامک ترقی کو اگر ہم مذہب کی وجہ سے ہم سمجھیں کہ یہ ترقی ہماری مذہبی وجہ سے رکی ہوئی ہے، اور کیا ہم اس طرح کی ڈی جنریشن اپنی سوسائٹیز میں چاہیں گے؟ پوائنٹ یہ ہے، ڈی جنریشن کی بات نہیں ہے، ایک احساس آزادی، اور آزاد جبر میں کبھی بھی پرورش نہیں ہوتی تخلیقی عمل کی، یہ ایک مسلمہ حقیقت ہے. کوئی بھی معاشرہ ہو جس میں جبر ہو اس میں تخلیقی عمل دب جاتا ہے، جب اور کوئی بھی معاشرہ ہو جس میں خواتین کو مکمل آزادی نہ ہو عملی زندگی میں برابر کا حصہ لینے کی، وہ معاشرہ کبھی بھی ترقی یافتہ نہیں ہوا. دنیا میں کوئی مثال آپ مجھے نہیں دے سکتے. تیسری بات یہ، فرقہ واریت وہاں پر بھی تھی، پروٹیسٹنٹ وہاں پر بھی ہیں، رومن کیتھولک وہاں پر بھی ہیں، ہندوؤں میں بھی فرقے ہیں، بدھسٹ میں بھی فرقے ہیں. یہ اور میرا تو کہنا یہ ہے کہ دیگر اور مسلمان ممالک میں بھی شیعہ سنی اور دیگر فرقے وہاں، شافعی حنفی سب وہاں پر رہ رہے ہیں پرامن طریقے سے. یہ لعنت میرے پاکستان میں کیوں ہے؟ میں تو اس لیے ہے کہ یہاں پر مذہبی جنونیت کو پھیلایا جا رہا ہے کہ جی اسلام نافذ کرو، اور جناب مذہبی جنونیت، انتہا پسندی، ویڈیو شاپ پر حملے، یہ نہیں کرو وہ نہیں کرو، ہر طرح کا جبر میرے معاشرے میں ہے، اس لیے ہم ترقی نہیں کر پا رہے اور قتل و غارت گری کی جانب راغب ہیں. نیکسٹ کوسچن. جی محسن نقوی صاحب اور اسرار صاحب سے میرا یہ سوال ہے، اسرار صاحب نے جو ہماری سوسائٹی کا سولوشن نکالا تھا فرقہ واریت ختم ہونے کے لیے، اسلام اور قرآن، تو میرا ان دونوں محترم عالمین سے سوال یہ ہے کہ آپ اگر اسلام کی ہسٹری پہ جائیں تو ہمارا اسلام جو ہے وہ ایک شخص کو فالو کرنے کو کہتا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم آتے ہیں اور ہم ان سب کو فالو کرتے ہیں، اس کے بعد امامت خلافت والے فالوورز پیدا ہو جاتے ہیں. ابھی ہمارے فالوورز آپ جیسے علماء دین ہیں، تو آپ اسلام اور قرآن کی بات کرتے ہیں، تو آپ یہ بتائیں کہ ہم کون سے اسلام کو فالو کریں؟ اگر ہم اپنی شیعہ اپنے علماء کو فالو کریں، سنی اپنے علماء کو فالو کریں، اور بریلوی اپنے علماء کو فالو کریں، تو پھر فرقہ واریت تو مزید اسٹرانگ ہوتی جائے گی، اس کے روٹس جو ہوں گے یہ ختم نہیں ہوں گے. دیکھیے میں نے اس سلسلے میں جو بات عرض کی تھی اسے دہرا رہا ہوں، ہم عربی سیکھے، ہمارے فرقہ واریت کا ایک سبب جو میں بیان کر رہا تھا شروع میں، پانچ میں چھٹا ایک اضافہ کر لیجیے، اسلام میں کوئی مذہبی پیشہ نہیں ہے. ہر شخص کو اس قابل ہونا چاہیے کہ وہ نماز کی امامت کرائے، ہر شخص کو قابل ہونا چاہیے اپنے والد کی نماز جنازہ خود پڑھائے، ہر شخص کو اس کے لائق ہونا چاہیے کہ اپنی بیٹی کا نکاح خود پڑھائے. ہم نے عجمیوں نے، چونکہ عربی ہم جانتے نہیں، تو ہم نے ایک مولوی پروفیشن کریٹ کر لیا ہے، اور جہاں بھی پروفیشن ہوتا ہے تو پروفیشنل رائیولری اس کے اندر آ جاتی ہے، اور چونکہ عوام جو ہے جو اصل سورس ہے قرآن اور حدیث تک پہنچ نہیں سکتے، عربی زبان جانتے نہیں. بیسک بات یہ ہے کہ عربی کو ہماری ایجوکیشن کے اندر شروع سے شامل کیا جائے تاکہ ہر شخص قرآن کو پڑھے. عرب ممالک میں جیسے وہ کہہ رہے تھے
کہ وہاں پر فرقہ واریت نہیں ہے، اس کا سبب یہی ہے، وہ قرآن خود پڑھتے ہیں، انہیں معلوم ہے کہ قرآن میں پرائیورٹیز کس چیز کی، کون سی شے اہم ہے، ہاتھ یوں کرنا یا یوں کرنا اس کی اہمیت ہے یا کسی اور شے کی اہمیت ہے۔ ٹھیک، تو اصل میں عربی زبان اور قرآن حکیم کا براہ راست مطالعہ، یہ ہے اصل بنیادی چیز۔ ہمیں ڈاکٹر صاحب کی اس بات سے اتفاق نہیں ہے کہ عربی سیکھ جانے سے لوگوں میں اختلافات ختم ہو جائیں گے۔ صحابہ کرام کے درمیان جو تعبیر کا اختلاف تھا، اس کے بعد تابعین اور تبع تابعین کے درمیان، اور اس کے علاوہ جو آئمہ مذاہب ہیں، وہ سب کے سب عربی داں، اور شاید ہم سے تو بہتر عربی داں ہوں گے، ڈاکٹر صاحب کے بارے میں ہم نہیں جرات کر سکتے، لیکن اس کے باوجود ان میں تعبیر کا اختلاف تھا ہے، اور علماء کے درمیان یہ فہم معنی کا اختلاف جو ہے، یہی فتوے کے اختلاف کا سبب بنتا ہے۔ بنیادی طور کے اوپر یہ ایک بہت عجیب گفتگو ہے جو ہمیں شاید آپ کے سامنے بھی انیشیٹ نہیں کرنی چاہیے، لیکن اب بات آئی ہے تو ہم کہیں گے کہ اگر ہر شخص کو یہ اجازت دے دی جائے کہ وہ اپنے طور کے اوپر قرآن مجید کو سمجھے اور احادیث کا مطالعہ کر کے اس قابل ہو جائے کہ وہ احادیث کے جو اسناد ہیں ان کو دیکھتے ہوئے کہ وہ کس درجے کی ہیں اور کیا ہیں، اور پھر اس کے مطابق اخذ معنی کرنے کے قابل ہو جائے، تو ہم یہ سمجھتے ہیں پھر دنیا میں وہ کوئی دوسرا کام نہیں کر سکے گا، وہ صرف یہی کام کرے گا، کیونکہ جو فقہا، جو محدثین، جو مفتیان کرام بڑے گزرے ہیں ائمہ مذاہب، انہوں نے پھر ساری زندگی اسی کے اوپر تحقیق کی، الفاظ کے اوپر، اس کے اوپر تفاسیر آپ اٹھا کے دیکھیں، ایک سے ایک تفسیر آپ کو ملے گی عربی زبان میں، اور وہ عجمی، جن عجمی حضرات کی بات ڈاکٹر صاحب فرما رہے ہیں، عجمی بار بار الفاظ استعمال فرما رہے ہیں، ہم آپ سے یہ بات عرض کرتے ہیں کہ ائمہ مذاہب جو ہیں چار بڑے، ان میں سوائے امام شافعی کے کون ہے کہ جو عرب ہے، باقی سب کے سب غیر عرب؟ اور محسن نقوی صاحب، ایک بات کا موقع دیجئے، دیکھیے دو چیزوں میں فرق کیجئے، ایک ہے اختلاف، ایک ہے فرقہ بندی، تفرقہ، اختلاف میں کوئی اختلاف نہیں ہے، بلکہ قرآن مجید میں تو آیا والے ذالک خلقہم، اللہ نے پیدا کیا، شکلیں مختلف بنائی ہیں، لوگوں کے مزاج مختلف بنائے ہیں، یہ جو گونا گونی ہے اس کائنات کے اندر، یہ در حقیقت اس کائنات کا حسن ہے، اختلاف اپنی جگہ پر ہے، تفرقہ ہو کر کہ کوئی ایک کو کافر کہے، دوسرا دوسرے کو کافر کہے، اور من دیگرم تو دیگری، یہ نہیں تھا ان کے اندر، اور یہی چیز آج بھی عرب ممالک میں نہیں ہے، اس لیے کہ وہ کم سے کم قرآن مجید حدیث کو خود پڑھتے ہیں، تو انہیں معلوم ہے کہ کیا چیز اہم تر ہے اور کیا چیز سیکنڈری اہمیت کی ہے، ٹرشری اہمیت کی حامل ہے۔ ٹھیک، اچھا، آپ کی اس بات پر کہ عربی جاننا چاہیے مسلمانوں کو، محسن نقوی صاحب اس بات سے خلاف کرتے ہیں، جبکہ ڈاکٹر صاحب آپ یہ فرمائیے کہ امام شافعی نے یہ فرمایا کہ ہر مسلمان پر عربی کا علم واجب ہے۔ میں اس سے متفق ہوں، ہر پڑھے لکھے انسان پر، یعنی اگر کوئی بالکل دیہاتی ہے بیچارہ جس نے نہ اردو پڑھی نہ کچھ اور پڑھا، تو اس کا معاملہ اور ہے، ہر پڑھے لکھے اور صاحب استعداد مسلمان پر لازم ہے کہ عربی زبان سیکھے۔ اچھا، اس لیے کہ قرآن عربی ہے۔ ٹھیک، اس موضوع پہ ہم احمد جاوید صاحب کی رائے لیتے ہیں۔ احمد جاوید صاحب، میں تو خود ہی عربی نہیں جانتا۔ نہیں، آپ یہ فرمائیے کہ عربی جان لینے سے ہمارے بہت سارے جو مسائل ہیں عجبی ہونے کی وجہ سے، ہاں، کیا دور نہیں ہو سکتا؟ دیکھیں، دین ایک ڈسکورس ہے، اور ڈسکورس کا پورا فہم جو ہے اس کی تاثیر محسوس کیے بغیر نہیں ہوتا، تو آپ اس ڈسکورس کی زبان کو اگر نہیں جانیں گے تو اس کی تاثیر کو اپنے اندر جذب کرنے سے قاصر رہیں گے، لغت اس تاثیر کا بدل نہیں ہے۔ ٹھیک، اور اس سے ہمارے جو فرقہ واریت، جو ہمارا آج کا موضوع ہے، اس کو کم ہونے میں، اس کی شدت میں کمی ہوگی، کیونکہ دین پھر تاثیر بن کے میرا مزاج متشکل کرے گا، تو اس مزاج میں وہ ایک وسعت ہوگی۔ بہتر، جی آپ سوال کیجیے۔ میرا سوال مولانا اسرار صاحب سے ہے۔ سر، میں آپ سے پوچھنا ہی چاہتا ہوں کہ مذہب اسلام اور پاکستان میں مسلمان کی تعریف کیا ہے؟ سمپل سا یہ سوال ہے، ذرا پلیز اس کے اوپر ذرا روشنی ڈال دیں۔ ذرا، مسلمان ہر وہ شخص ہے کہ جو اللہ پر، اس کی صفات پر، اس کے اسماء پر، انبیاء پر، رسولوں پر، کتابوں پر جو بھی آئی ہیں، اور باعث بعد الموت پر، جنت اور دوزخ پر، حساب کتاب پر، ان پر ایمان رکھتا ہو اور اس کا اعلان کرے۔ جی آپ فرمائیے۔ جی، میرا سوال تمام پینل سے ہے۔ تھوڑی دیر پہلے خطبوں فتووں کے اوپر بات ہوئی تھی، آپ نے ابھی کہا کہ عربی جب تک لوگ نہیں سیکھیں گے، میں سمجھتا ہوں جب تک لوگوں میں شعور نہیں ہے اپنے مذہب کو سمجھنے کا، تب تک وہ انڈر انفلوئنس ہیں، جو ہمارے مساجد میں خطبے جمعے کے دن